बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इस वीडियो में मैं आज दिन भर में बहुत सारी जो हैपनिंग्स हुई हैं अदालतों के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, मुख्तलिफ अदालतों में जो हैपनिंग्स हुई हैं, बहुत ही अहम चीज़ें वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और इसके अलावा कुछ खबरें जो है वो मीडिया के दोस्तों के हवाले से हैं, वो भी बड़ी अहम है, वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एक खबर ये भी है कि मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने जो साबिक वज़ीर इत्तलात थी मरियम औरंगज़ेब साहबा, उनको व्हाट्सएप ग्रुप से निकलवा दिया है। आज ये क्या मामला है, क्यों किया गया है ऐसा, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। ये वीलॉग थोड़ा सा लंबा हो सकता है, खदशा इस बात का है कि ये थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन इस वीलॉग को सुनने के बाद आप आज दिन भर की जितनी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं तकरीबन वो सारी उससे आप जो है वो उससे मैं आपको अपडेट कर दूंगा और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आज दिन भर हुआ क्या है। तो शुरू में मैं आपके साथ ज़रा शेयर कर लेता हूँ मीडिया के दोस्तों की खबरें, फिर हम आ जाते हैं ज़रा कुछ आज अदालत में होने वाली बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स पर, और उसके बाद फिर ज़रा एक दो सियासी चीज़ों पर डिस्कशन कर लेते हैं। तो देखिए जी, आज एक बड़ी खबर यह है मीडिया के दोस्तों के हवाले से। सबसे पहले मैं खबरें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बड़ी खबर यह है कि इमरान रियाज खान जो हैं उनकी दोबारा मीडिया पर अपीयरेंस होने जा रही है, और उस तरह से कोई टीवी चैनल पर नहीं, या अपने वीलॉग्स वो शुरू नहीं कर रहे, लेकिन पहली मर्तबा वो हमें एक इंटरव्यू में वीडियो में नज़र आ रहे हैं। अगरचे कुछ आपने अदालत के आम आमद के मौके पर आपने उनकी एक आध जो है वो बातचीत छोटी मोटी तो सुनी है, लेकिन ये पहला प्रॉपर इंटरव्यू जो मियां अली अशफाक उनके साथ क्रॉस एग्जामिनेशन में करने जा रहे हैं, और उसका टीज़र आज उन्होंने जारी कर दिया है। और इस टीज़र में इमरान रियाज खान जो है वो बहुत ही मुख्तसरन इस टीज़र में दिखाया गया कि वो बातचीत कर रहे हैं। अब ये इंटरव्यू शायद जुमे को आ रहा है, यानी कि कल या आज आप कह लीजिए, और ये इंटरव्यू जो आने जा रहा है इसमें मेरा ख्याल है कि इमरान रियाज खान जो है वो कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे, और ये इस लिहाज से बड़ा इम्पॉर्टेंट एक इंटरव्यू होगा। तो अब देखते हैं कि मियां अली अशफाक अपने जो सवालात है उसका दायरा क्या रखते हैं, और गुफ्तगू की नौयत क्या रहती है, और इमरान रियाज खान जो है वो कितना किन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं। दूसरा हमारे दोस्त हैं शाकिर महमूद आवान। शाकिर अवान लाहौर से अदालतों को कवर करते हैं, बिलखुसूस लाहौर हाई कोर्ट को, लोअर कोर्ट्स को भी कवर करते हैं। शाकिर अवान बड़े मुतहरिक रिपोर्टर हैं, और पिछले एक साल के अंदर जो भी चीज़ें हुई हैं, चाहे वो पीटीआई पे क्रैक डाउन हो, चाहे जो जमान पाक में ऑपरेशन हो, शाकिर महमूद अवान ने तमाम चीज़ों को बहुत बारीकबीनी से देखा है। 9 मई के वाक़यात को भी वो रिपोर्ट करते रहे हैं। आज उन्होंने एक ट्वीट की, उन्होंने कहा कि मुझे बार बार पैगाम दिया जा रहा है कि वॉच हो रहे हो, तुम्हारा रिकॉर्ड बन रहा है, खामोश रहो कुछ अरसा, बीवी बच्चे हैं, कुछ तो ख्याल करो। उनके लिए आवाज़ उठा रहे हो जिन्होंने कभी मुंह नहीं लगाया, क्यों अपनी नौकरी के पीछे पड़ गए हो, तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, जिस तरफ हवा का रुख है उस तरफ चलो, ये बड़े जालिम लोग हैं, कलमा हक बुलंद करने का वक्त जा चुका है। ये शाकिर महमूद ने आज ट्वीट की पहले, और उसके बाद कुछ देर के बाद या कुछ घंटों के बाद उन्होंने एक और ट्वीट भी की, जिसमें वो कहते हैं कि जी मैंने कभी किसी को गाली नहीं दी, कभी बेहुदा जबान इस्तेमाल नहीं की, मैं कभी किसी के जाती या इज्तिमाई किरदार कुशी में हिस्सा नहीं लेता, मैंने किसी को पत्थर नहीं मारा, ना कभी रियासत मुखालिफ लिखा या किसी को तरगीब दी, मैं तो खबर देता हूँ या अपना तज्जिया या राय, वो भी किसी की ज़ात को हिट किए बगैर, कभी कभी हालात से दिलबर्दाश्ता होकर तनकीद कर देता हूँ, क्या ये भी नाकाबिले बर्दाश्त है। तो ये शाकिर महमूद आवान जो हैं आज उन्होंने ये गुफ्तगू की है अपने ट्विटर पर, और उससे लगता है कि वो दबाव का शिकार हैं, और उससे लगता है कि उन्होंने जाहिर है, मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ कि सहाफ़ी जो कि अक्सर दबाव का शिकार होते हैं, और वो कभी भी पहली धमकी या पहले पैगाम पर कभी भी चीज़ें पब्लिक नहीं करते, बल्कि बहुत सारी चीज़ें वो अपने अंदर दफन करते चले जाते हैं। बहुत सारे पैगामात मिलते हैं, बहुत सारी सख्तियाँ आती हैं, बहुत सारे मैसेजेस मिलते हैं, बहुत सारे सेंसरशिप का सामना करना पड़ता है, लेकिन जो सहाफ़ी है वो इन चीज़ों को अपने दिल में दबा लेता है। लेकिन जब वो कोई इस तरह का पैगाम फिर पब्लिक करता है, तो उसका मतलब है कि फिर बहुत सोच समझ के वो करता है, और वो सोचता है कि अब बहुत हो गया, इसको सामने लाना चाहिए। अब देखें, ये हमारे जो शाकिर महमूद अवान है या दूसरे सहाफ़ी हैं, पिछले 2 दिनों में इसी नौयत की चीज़ें जो हैं वो एहतशाम अली अब्बासी के साथ भी हुई हैं। कल एहतशाम अब्बासी ने ट्वीट की थी कि मैंने डाला जेल में साइफर केस की समाअत का आंखों देखा हाल बयान किया, और ख़ास तौर पर यह बताया कि इमरान खान किस एतमाद, जुर्रत और बहादुरी से आए और बैठे रहे।
जेल में उनको बिल्कुल नहीं तोड़ा जा सका। इसके बाद अब बोल इंतजामिया की जानिब से मुझ पर दबाव डाला जा रहा है, मुझसे कहा जा रहा है कि मैं ये कह दूं कि मैंने पीटीआई को खुश करने के लिए वो बयान दिया था। मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूंगा, मैंने जो देखा वही आकर बयान किया, मैं अपना मौक़िफ़ तब्दील नहीं करूंगा। ये मैंने जल्दी जल्दी इसलिए पढ़ दिया कि मैंने कल भी इनका बयान पढ़ के सुनाया था, लेकिन आज इसमें एक डेवलपमेंट ये है कि आज एहतशाम अब्बासी ने एक और ट्वीट की है। वो कहते हैं कि मैंने रात बड़ी देर तक कुछ भी नहीं सोचा, क्योंकि मैं सहाफ़ती उसूलों को अपनाते हुए वो सब बयान किया जो मैंने दौरान समात देखा। मेरे साथ और भी चैनल के सहाफ़ी मौजूद थे। मेरा चैलेंज है इनमें से कोई ये कह दे कि हमने इमरान खान को ऐसा नहीं देखा जैसे एहतशाम ने बयान किया है। अब नौकरी जाती है या कुछ भी, मैं अपनी दी हुई खबर पर कायम हूं और मैं अपना बयान नहीं बदलूंगा और ये मेरा आखिरी फैसला है। तो ये एहतशाम अब्बासी जो है उन्होंने भी आज एक और ट्वीट की है कल की ट्वीट के बाद। तो अल्लाह करे कि जो सहाफ़ी हैं उनकी मुश्किलात कुछ कम हों, अल्लाह करे कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएं। अच्छा जी, आज एक ट्वीट रऊफ़ ख़िलासा साहब ने भी की है। उनका आज आखिरी शो था टैलेंट न्यूज़ पर, और रऊफ़ ख़िलासा साहब जो हैं उन्होंने क्या ट्वीट किया, ज़रा इसको भी देख लीजिए। रऊफ़ ख़िलासा साहब क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि माई शो हैज़ बीन क्लोज्ड टुनाइट विल बी माई लास्ट शो एट टैलेंट न्यूज़ चैनल। ब्रॉडकास्टिंग मीडिया brings new challenges almost on daily basis. It's never easy. A tough field indeed. I am grateful to my team members who have always been a huge support and really worked hard to make it newsworthy and worth watching show known for exclusive stories, scams and hard-hitting analysis without taking any sides in this society, which is otherwise dangerously divided on political lines in a polarized environment. ये रऊफ़ ख़िलासा साहब ने कहा है। तो रऊफ़ ख़िलासा भी एक मरतबा फिर जो है वो चैनल से बेदखल कर दिए गए हैं, निकाल दिए गए हैं। पिछले दिनों भी उनको चैनल ने उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म किया था, तो उसके बाद उन्होंने कहा था कि जी मेरा तो कॉन्ट्रैक्ट है, मैं अदालत में लेकर जाऊँगा। अब मेरा ख्याल है शायद कोई मामला मुज़ाकरात के ज़रिए तय पा गए होंगे। बहरहाल रऊफ़ ख़िलासा साहब ने मुनासिब यही समझा होगा कि वो चैनल से क्विट कर दें, तो वो अब चैनल रऊफ़ ख़िलासा साहब जो हैं उन्होंने छोड़ दिया है। अब वो चैनल पे प्रोग्राम इस चैनल पे टैलेंट पे तो नहीं कर रहे, अब कोई और चैनल ज्वाइन किया, ये मेरे इल्म में नहीं है। मेरा नहीं ख्याल कि अभी उन्होंने कोई और चैनल ज्वाइन किया है। अच्छा जनाब, मरियम औरंगज़ेब और मुर्तज़ा सोलंकी साहब के हवाले से बड़ी दिलचस्प खबर है जिसका मैंने शुरू में जिक्र किया था। मुर्तज़ा सोलंकी साहब जो हैं उन्होंने आज मरियम औरंगज़ेब साहबा को जो वज़ारत इत्तलात व नशरियात के ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप ग्रुप, उससे निकलवा दिया। हुआ ये कि मुर्तज़ा सोलंकी साहब डायरेक्टोरेट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड पब्लिकेशन सेल का उन्होंने दौरा किया और वहाँ पर उनको जाके इंकशाफ हुआ, उनको पता चला कि ये जो खबरें हैं ये तो उन लोगों को भी जा रही हैं जिनको अब इस ग्रुप में नहीं होना चाहिए, जिनमें ना सिर्फ मरियम औरंगज़ेब शामिल हैं बल्कि नून लीग के और भी कुछ लोग शामिल हैं और अब वो इस हुकूमत से मुतल्लिका नहीं है। तो इस पर उन्होंने बड़ा गुस्सा किया। उन्होंने कहा ये कैसे हो रहा है, ये कैसे मुमकिन है कि आप व्हाट्सएप ग्रुप जो हैं उसमें अभी तक मौजूद रहें और आपको व्हाट्सएप ग्रुप से निकाला ना जाए। तो उन्होंने स्टाफ को डांटा, उस पर बरहमी का इजहार किया और न सिर्फ ये कि मरियम औरंगज़ेब को ग्रुप से निकाल दिया बल्कि उस ग्रुप के फिर खुद एडमिन भी बन गए, खुद को एडमिन भी बनवाया कि मुझे एडमिन बनाओ ताकि मैं चीज़ों को, मामला को इस तरह से देखता रहूँ। तो उन्होंने खुद को व्हाट्सएप ग्रुप का एडमिन बना दिया और मरियम औरंगज़ेब को जो है वो इस ग्रुप से, इस व्हाट्सएप ग्रुप से निकाल दिया। तो ये जी बहरहाल एक दिलचस्प सी खबर है जो कि मुर्तज़ा सोलंकी साहब के हवाले से आज मौसूल हुई है। अच्छा देखें, आज मैं अदालतों के हवाले से बहुत ही इम्पॉर्टेंट खबरें हैं, ज़रा उस पर आने से पहले एक और ख़बर आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। और वो खबर जो है अभी तक इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 11:37 हुए हैं, 11:37 तक 7 तारीख ख़त्म होने को है, लेकिन अभी तक वज़ारत दाखिला का इलेक्शन कमीशन को जवाब मौसूल नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने वज़ारत दाखिला को ख़त लिखा था, आप जानते हैं 2-4 दिन पहले, और कहा था कि हमें 3.25 लाख फौज की ज़रूरत है इलेक्शन कराने के लिए, इस बारे में हमें 7 तारीख तक आगाह किया जाए। अब 7 तारीख तकरीबन गुजर गई है और गुजरने के करीब है, लेकिन अभी तक कोई जवाब इलेक्शन कमीशन को मौसूल नहीं हुआ। अभी तक इलेक्शन कमीशन को नहीं बताया गया कि ये कब फौज दी जाएगी, नहीं दी जाएगी, फौज दस्तयाब है, नहीं है, कहीं और मसरूफ़ है या अवेलेबल है इलेक्शंस के लिए, उसकी दस्तयाबी हो सकती है नहीं हो सकती, या पैरामिलिट्री फोर्सेज आएंगी। इस हवाले से वज़ारत दाखिला ने अभी तक कोई जवाब इलेक्शन कमीशन को नहीं दिया।
اور جس لمحے یہ جواب آئے گا وہ سب سے اہم خبر ہوگی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کل رات کے یا آج صبح جو آپ نے ویلاگ دیکھا ہوگا اس میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ الیکشن کا تعین بنیادی طور پر اسی سے ہونا ہے کہ 8 تاریخ کو ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے. کیونکہ اگر تو وزارت داخلہ کہتا ہے کہ جی ٹھیک ہے ہم آپ کو سیکورٹی دے رہے ہیں, چاہے پیراملٹری فورسز دیں یا ملٹری فورسز دیں, ہم آپ کو فورسز دے رہے ہیں, 3.25 لاکھ فوج آپ کو یا 3.25 لاکھ کی نفری آپ کو مل جائے گی, اگر تو یہ کہہ دیا گیا تو مطلب 8 تاریخ کو الیکشن ہو رہے ہیں. لیکن اگر وزارت داخلہ کی طرف سے کہا گیا کہ جی سوری ہم نہیں دے سکتے, یہ ہو نہیں سکتا, ہمارے پاس نہیں ہے, نفری نہیں ہے, وہ مصروف ہیں, بارڈرز میں مصروف ہیں, سیکورٹی صورتحال کی وجہ سے مصروف ہیں, تو پھر خطرات چھا جائیں گے 8 تاریخ کے انتخابات کے حوالے سے. تو ہمیں انتظار ہے کہ یہ جواب وزارت داخلہ کی طرف سے کب آتا ہے. دوسرا آپ دیکھیے کہ ایک تو یہ ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور شہری کی بھی درخواست پر سماعت تھی, اور میں نے آپ کو اپنے پچھلا یعنی جو ویلاگ اس حوالے سے تھا جو آج صبح آپ نے دیکھا ہوگا, اس میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیادہ پذیرائی نہیں پا سکے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ معاملہ سپریم کورٹ سے آیا ہوا ہے, سپریم کورٹ نے ایک تاریخ فکس کی ہے, تو اسلام آباد ہائی کورٹ اس میں کوئی زیادہ رول پلے نہیں کر سکتی. تو آج ہی ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ جو چیف جسٹس ہیں عامر فاروق صاحب, انہوں نے یہ کہا, انہوں نے کہا کہ جی انتخابی شیڈول کے حوالے سے جو ہم سے یہ چیز متعلق نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ انتخابی شیڈول کے حوالے سے عدالت کا کچھ لینا دینا نہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں انتخابی شیڈول جاری کرنے سے روکنے کی درخواست پر چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ ہائی کورٹ کا تو اس میں کچھ لینا دینا ہی نہیں, الیکشن ایکٹ پڑھیں اس میں کیا لکھا ہوا ہے. تو یہ کہہ کر انہوں نے درخواست فارغ کرا دی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے. تو یہ زیادہ پذیرائی نہیں پا سکی. امپورٹنٹ بات وہی ہے کہ جو میں نے آپ کو کہی ہے کہ پتہ چلے گا کہ فورسز ملتی ہیں یا نہیں ملتی. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں البتہ ایک اور بڑا ہی اہم کیس تھا, اور یہ کیس جو ہے یہ العزیزیہ سے متعلق تھا. نواز شریف کی العزیزیہ میں بھی بریت جو ہے وہ اب کافی قریب دکھائی دے رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلی ہیئرنگ پہ یہ بریت ہو جائے. نواز شریف کے جو وکیل ہیں امجد پرویز, انہوں نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں, اور نیب نے منگل کو دلائل دینے ہیں, نیب کے وکیل دلائل دیں گے, اور موسٹ پروبلی منگل ہی کو یہ فیصلہ آ جائے گا کہ العزیزیہ کیس میں بھی نواز شریف کی بریت ہو گئی ہے. دیکھیں اس میں درخواست کی گئی تھی نیب کی طرف سے آج کہ جی اس کو واپس آپ ٹرائل کورٹ میں بھجوا دیں, واپس ٹرائل کورٹ میں بھجوا دیں اس کیس کو. اس کا مطلب یہ تھا کہ ٹرائل کورٹ میں چلا جائے گا تو نواز شریف صاحب کی جو ان کا مجرم کا سٹیٹس ہے وہ خود بخود ختم ہو جائے گا, کیونکہ واپس اگر ریمانڈ بیک کر دیا, واپس ٹرائل کورٹ کے پاس چلا گیا, نیب کورٹ کے پاس چلا گیا, تو وہاں جس کا مطلب ہے کہ کیس پھر سے سنا جائے گا. پھر سے سنا جانے کا مطلب کیا ہے کہ نواز شریف کا اب مجرم کا سٹیٹس نہیں رہا, وہ دوبارہ سے ملزم ہو جائیں گے. لیکن نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا ہے کہ نہیں جناب اس کو میرٹ پہ سنیں گے. مطلب یہ کہ جو کرنا ہم ادھر ہی فیصلہ کریں گے, ہم اس کو پھر سے واپس بھیج کر اور ایک نئی تلوار لٹکی رہے نواز شریف کے سر پہ کہ جی دوبارہ وہ مجرم نہ ثابت ہو جائیں. انہوں نے کہا کہ نہیں ہم اس کو یہیں پہ میرٹ پہ سنیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہیں پر سن کے اس کو فیصلہ سنا دیں گے. مطلب یہ کہ نواز شریف کی بریت اس میں بھی تقریباً کنفرم ہونے جا رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلی سماعت پہ اس کی بریت ہی ہو جائے. ایک آج انصار عباسی نے سٹوری دی ہوئی تھی, وہ سٹوری جو ہے وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے ہے. پچھلی جو سائفر کیس کی سماعت تھی, عمران خان نے اس میں کہا تھا عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر کہ میں اس میں بلاؤں گا امریکی نمائندے کو بھی اور جنرل باجوہ کو بھی بطور گواہ بلاؤں گا, اور کہوں گا کہ ہاں جی بتائیں یہ سائفر آیا تھا یا نہیں آیا تھا. تو آج انصار عباسی نے جنرل باجوہ کے سورسز کے حوالے سے خبر دی ہوئی ہے کہ جنرل باجوہ کے سورسز کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں جنرل باجوہ اس کیس میں اپیئر ہو سکتے ہیں, یا انہوں نے اپنا ارادہ ظاہر کیا کہ ٹھیک ہے اگر مجھے بلایا جائے گا تو مجھے کیا اعتراض ہے, میں جاؤں گا عدالت میں اور جا کے بتاؤں گا کہ کیا ہے. تو اگر جنرل باجوہ عدالت میں آتے ہیں تو یہ بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہوگی اس کیس میں. عمران خان چاہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کو بلایا جائے, اور جنرل باجوہ کہتے ہیں مجھے کیا اعتراض ہے, میں تو آ جاتا ہوں. اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہوگی. لیکن ظاہر ہے یہ سٹوری آج انصار عباسی نے جنرل باجوہ کے سورسز کے حوالے سے لگائی ہے, لیکن ابھی پتہ چلے گا کہ اب جب فرد جرم ابھی تو عائد ہونی ہے سائفر میں, فرد جرم عائد ہوگی, پھر اس پہ ٹرائل شروع ہوگا, پھر عمران خان جو ہے وہ اپنے گواہان پیش کریں گے, تو کیا گواہ کے طور پر وہ جنرل باجوہ کا نام دیتے ہیں نہیں دیتے. انہوں نے اپنا ارادہ تو ظاہر کیا ہے کہ وہ ایسا کریں گے. ایک اور کیس سپریم کورٹ سے, اور وہ کیس جو ہے ذوالفقار علی بھٹو کا کہ عدالتی قتل کے حوالے سے. ذوالفقار علی بھٹو
کا قتل ایک عدالتی قتل تھا، اس پر صدارتی ریفرنس جو ہے اس پر وہ سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ کیس ہے اس لحاظ سے کہ پیپلز پارٹی کا بڑا درینہ مطالبہ تھا کہ بھٹو کو عدالتی قتل کیا گیا، عدالت کی طرف سے، یعنی عدالتی حکم پر قتل کیا گیا، تو یہ عدالتی قتل ہے، جوڈیشل مرڈر اس کو کہتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی، اور یہ جو ہے وہ ابھی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا جو 9 رکنی بینچ ہے وہ 12 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ 9 رکنی بینچ، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 12 دسمبر کو 9 رکنی بینچ سماعت کرنے جا رہا ہے۔ تو اب اس میں وہ انہوں نے بیسیکلی ڈیٹرمن کرنا ہے کہ ہاں واقعی بھٹو مجرم تھا، بھٹو کو پھانسی صحیح ہوئی، یا پھر ایک عامر جنرل ضیاء الحق نے اپنے سیاسی مفادات کے لیے بھٹو کا عدالتی قتل کروایا، اس بات کا تعین ہونا ہے۔ لیکن ارشاد عارف صاحب نے آج ایک بڑی دلچسپ ٹویٹ کی ہوئی ہے۔ ارشاد عارف صاحب کہتے ہیں کہ بھٹو مرحوم نے اپنی کتاب اف آئی ایم اسیسینیٹڈ میں اپنے قتل کا الزام امریکہ پر بھی عائد کیا ہے، جس نے ایٹمی پروگرام جاری رکھنے پر نشان عبرت بنانے کی دھمکی دی۔ عدالت عظمیٰ کا 9 رکنی بینچ اس حوالے سے بھی چھان بین کرے گا یا صرف ضیاء الحق اور جسٹس انوار الحق اور جسٹس مشتاق پر مشق سخن ہوگی؟ کیا امریکہ بھی آئے گا اس میں یا نہیں؟ کیونکہ بھٹو نے کہا تھا کہ اگر مجھے قتل کیا گیا تو امریکہ پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوگی، کیونکہ میں نے ایٹمی پروگرام کو جاری رکھا ہے اور اس پر وہ مجھے نشان عبرت بنانا چاہتے ہیں۔ اب یہ آج کے ان حالات میں یہ ٹویٹ بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آج بھی ایک شخص عدالت بھگت رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میری حکومت کو امریکہ کے کہنے پر ختم کیا گیا، اور اس میں بھی بھٹو صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ میری حکومت کو امریکہ کے کہنے پر ختم کیا جا رہا ہے اور مجھے قتل بھی امریکہ ہی کے کہنے پر کیا جا رہا ہے تاکہ میں ایٹمی پروگرام کو جاری نہ رکھوں۔ تو اب سوال بڑا ویلڈ ہے ارشاد عارف صاحب کا، اور سوال یہی ہے کہ کیا امریکہ کے کردار کا بھی تعین عدالت کرے گی یا نہیں کرے گی، یا پھر عدالت صرف دیکھے گی کہ ہاں جی ضیاء الحق کا اس میں کیا کردار تھا، جسٹس انوار الحق کا کیا کردار تھا، اور جسٹس مشتاق کا اس میں کیا کردار تھا؟ تو یہ بڑا اہم سوال ہے، اس سوال کا جواب جو ہے وہ ہمیں آنے والے دنوں میں ملے گا۔ ایک دو چیزیں اور، ہاں جی، لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں آج ان کے بھی ایک کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے عدالت سے رجوع کیا ہے، بشرا بی بی نے عدالت سے رجوع کیا تھا کہ جی میری آڈیو جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے، کیوں ریکارڈ کی، کس نے ریکارڈ کی، کس کے کہنے پر ریکارڈ کی، اور یہ ایسا کیوں کیا گیا ہے۔ اب اس میں ہوا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لطیف کھوسہ اور بشرا بی بی کی آڈیو لیک کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو آڈیو کے فورینزک کا حکم دے دیا، فورینزک کریں کہ کہاں سے ریکارڈ ہوئی، کس نے کی۔ عدالت نے کہا کہ تحقیقات کی جائیں کہ سب سے پہلے آڈیو کہاں سے جاری ہوئی۔ درخواست کی کاپی ڈی جی آئی ایس آئی کو بھیجنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اچھا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس میں کیا کہے گی ایف آئی آ کے، وہ کہے گی جناب ہمارے اداروں کے پاس تو یہ جانچنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے کہ آڈیو کہاں سے جاری ہوئی۔ یہ پہلے سے میں آپ کو جواب اس کا بتا رہا ہوں، کیونکہ اس نوعیت کے جوابات وہ پہلے دے چکے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس آئی بھی رپورٹ دیں کہ آڈیو کس نے ریلیز کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ عدالت نے ایف آئی اے، پیمرا اور پی ٹی اے کو نوٹسز جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے درخواست پر عائد اعتراضات بھی ختم کر دیے ہیں۔ پیمرا بتائے کہ لوگوں کی نجی گفتگو کیسے ٹی وی چینلز پر نشر ہوئی، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے، کیونکہ پیمرا جو ہے اس نے کوئی ایکشن نہیں لیا کہ لطیف کھوسہ اور بشرا بی بی کی ایک پرائیویٹ گفتگو تھی وہ تمام چینلز پہ چل رہی ہے۔ بھائی پیمرا کیا کر رہا ہے؟ تو درخواست پر رجسٹرار آفس کا کیا اعتراض ہے؟ جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا اعتراض ہے کہ الگ درخواست دائر کریں متفرق۔ اچھا، یہ تو درخواستوں کے حوالے سے تھا، وہ اعتراضات کے حوالے سے تھا۔ وکیل اور موکل کے درمیان گفتگو پر استحقاق ہوتا ہے، لطیف کھوسہ نے کہا۔ جیسے بابر ستار نے کہا کہ بگ باس سب سن رہا ہوتا ہے، آپ کو تو پتا ہونا چاہیے کہ بگ باس سب سن رہا ہوتا ہے۔ تو اس پر جسٹس بابر ستار صاحب جو ہیں جب انہوں نے یہ کہا تو عدالت میں کہے لگے، اور جسٹس بابر ستار کی بات پر عدالت میں کہے آڈیو کون ریکارڈ کرا رہا ہے، یہ انہوں نے سوال کیا۔ سب کو پتا ہے کون ریکارڈ کرا رہا ہے، لطیف کھوسہ۔ مفروضے پر تو نہیں چل سکتے جیسے بابر ستار، یہ میرا نہیں پورے ملک کے وکلاء کا مسئلہ ہے، لطیف کھوسہ۔ وکیل موکل سے آزادی سے بات نہ کر سکے تو نظام انصاف کیسے چلے گا؟ کیا آڈیو سوشل میڈیا پر آئی ہے؟ جسٹس بابر ستار آڈیو تمام ٹی وی چینلز پر چلی ہے، لطیف کھوسہ نے کہا۔ انہوں نے کہا سب سے پہلے ٹویٹر پر آئی یا کہیں اور؟ جسٹس بابر ستار نے سوال کیا تو بتایا گیا کہ یہ معلوم ہو جائے ریلیز کہاں ہوئی ہے تو پتہ چل سکتا ہے ریکارڈ کس نے کی، جسٹس بابر ستار۔ پھر لطیف کھوسہ نے کہا کہ پیمرا ویسے تو کسی کا نام لینے پر بھی سکرین بند کر دیتا ہے، لیکن یہاں یہ آڈیو کیسے چلتی رہی؟ لطیف کھوسہ نے کہا کہ مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا کہ آپ کا فون محفوظ نہیں، کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے تو کوئی بات بھی نہیں کرتا کہ آپ کا فون تو ٹیپ ہو رہا ہے۔
عدالت نے مزید سماعت 11 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی. تو یہ لطیف کھوسا اور والے کیس میں یہ ہوا ہے، اور میرا خیال ہے یہ بہت ہی اہم ریمارکس ہیں جو جسٹس بابر ستار نے دیے ہیں، کیونکہ یہ مذاق بن گیا ہے کہ آڈیو ریکارڈ کرو اور اس کو جو ہے وہ ٹی وی پہ چلا دو. سوشل میڈیا پہ تو چلو ٹھیک ہے ڈال دیتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا سے پھر مین اسٹریم میڈیا اٹھاتا ہے اور وہ اٹھا کے اس پر پورا نیریٹو بناتا ہے، اس پر ٹاک شوز ہوتے ہیں. تو یہ لطیف کھوسا صاحب کی جو ہے وہ اس پر یہ ہوا ہے. اچھا، شاہد خاقان عباسی صاحب آج آئے ہوئے تھے. بس میں مختصر ایک آدھ بات کے بعد اس کو ختم کر رہا ہوں، ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، لیکن چلیں میں نے کہا تھا کہ آج کی تمام بڑی خبروں کا احاطہ اس میں ہو جائے گا. شاہد خاقان عباسی جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کو عوام نے قبول نہ کیا تو 5 سال بھی رہ کر کچھ نہیں کر سکیں گے. حکومت مورل اتھارٹی پر چلتی ہے، چوری شدہ الیکشن کے نتیجے میں آئیں گے تو چل نہیں سکیں گے. شاہد خاقان عباسی اپنی پارٹی کو یہ واضح پیغام دے رہے ہیں. آخر میں جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں کہ امتیاز عالم صاحب نے بھی آج ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آج ایک پوری چنے والے ڈھابے پر 35-40 نوجوانوں سے ان کے ووٹ کے بارے میں پوچھا تو ایک کے سوا سب نے عمران خان کا نام لیا کہ جو چاہے کر لیں، ووٹ عمران خان کا ہے. یہ امتیاز عالم کہہ رہے ہیں جو کہ عمران خان کے مخالف مانے جاتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.